रब्बी शुरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह कि इन्नल लज़ीना, बेशक वो लोग, आमनु जो ईमान लाए हैं, मीन्स मुसलमान, वल्लज़ीना और वो लोग जो हादू यहूदी हुए। अब आप गौर कीजिएगा कि यहाँ पे लफ्ज़ का जो हम तर्जमा करें ना, यहूदी हुए हैं, वन नसारा और जो नसारा हैं, वसाबीना और जो साबी हैं, मन आमना जो ईमान लाया, बिल्लाही अल्लाह पर, बल यौमिल आखिरी और आखिरत पर, व आमला सालिहन और उन्होंने नेक अमल किए, फलाहुम तो उनके लिए अजरुहुम अजर है, इंद रब्बहुम उनके रब के पास, वला खौफुन और ना कोई खौफ होगा, अलैहिम उन पर, वला और ना यहज़नून वो गमकीन होंगे। अब इस आयत में जो आपको समझ आई है और जो हमें भी समझ आती है वो यही होता है ना कि वो लोग जो ईमान लाए, जो यहूदी हुए या जो नसारा थे, अगर वो अल्लाह पे ईमान लाते हैं नंबर 1, और अगर वो उसके बाद आखिरत पर ईमान लाते हैं और नेक अमल करते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वो जन्नत में जाएंगे। देखिए, यहूदी ले या नसारा लेते हैं या साबी लेते हैं या तो वो सभी लोग अल्लाह पे तो यकीन सब करते हैं। उसके बाद सेकंड ये है कि आखिरत पर भी करते हैं। थर्ड ये है कि वो अमल साले भी करते हैं। अब कमी यहाँ पे किस चीज़ की आ जाती है? जब हम पढ़ते हैं कि अगर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान नहीं लाते, उनको आखिरी नबी नहीं मानते और वो कुरान पे ईमान नहीं लाते, तो फिर वो अल्लाह सुब्हानहू तआला इस आयत में तो हमें ये समझ आ रही है कि वो बख्शे जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। तो फिर क्या दलील देना? जब हम लोगों से बात करते हो तो हमारे पास दलील क्या है इस बात की कि हम कहें नहीं जी नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे यकीन लाना कि वो आखिरी नबी है ज़रूरी है बख्शने जन्नत में जाने के लिए। तो उसी हवाले से मैं आपको इसकी जो डिटेल है उसके लिए दलील कुरान से ही देना चाहूँगी, क्योंकि अगर मैं आपको बताती हूँ या मैं मुफस्सिरीन का कौल आपको बता देती हूँ तो फिर भी जहन में ये आता है कि ये तो हम खुद से कह रहे हैं ना। तो देखिए कि आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला इसको कैसे एक्सप्लेन करते हैं। सूरत बकरा की आयत नंबर 25, अगर आपके पास कुरान है तो आप खोल के देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसमें कह रहे हैं, आयत नंबर 25 है, वबश्शिरिल लज़ीना आमनू और खुशखबरी दे दीजिए उन लोगों को जो ईमान लाए, व आमिलुस सालिहात और उन्होंने नेक काम किए, अन्ना लहुम जन्नातिन तो बेशक उनके लिए है जन्नतें, तजरी मिन तहतिहल अनहार के जिसके नीचे नहरें बहती हैं। अब देखिए, इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला जन्नत की बशारत दे रहे हैं और चीज़ें ईमान और फिर अमल साले, दो चीज़ों की बात है। देखा जाए तो इसमें भी नहीं है कि आखिरत पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे यकीन लाना, इसमें भी नहीं हमें मिलता कि हमने कुरान पे यकीन लाना ज़रूरी है जन्नत में जाने के लिए। लेकिन क्योंकि इसी वजह से मैंने ये आयत यहाँ पे आपको रख के दी है कि कभी भी एक आयत को लेके उसका मतलब अखज़ नहीं किया जा सकता जब तक हम सारी आयतों को उसके साथ ना देखें। अब इसी के हवाले से मैं आपको एक और आयत का एग्जाम्पल देती हूँ, सूरत माइदा उसकी आयत नंबर 68। सूरत माइदा 68 आप खोल के देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं। इसी आयत की दलील है ये, या अहलुल किताब, ए अहले किताब। कौन है अहले किताब? ये जो यहूदी और नसारा के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला बात कर रहे हैं। या अहलुल किताब लस्तुम अला शैइन कि तुम किसी चीज़ पर भी नहीं हो, हत्ता यहाँ तक कि तुकुमुल तौरात वल इंजील कि यहाँ तक कि तुम कायम कर लो तौरा को और तुम इंजील को कायम नहीं करते, मीन्स उस पर अमल नहीं करते, उस पर उसके हुक्मों को ताबे नहीं करते हो। वमा उनजिला अलैकुम, देखिए यहाँ पे आ गया ना कि वमा और जो उनजिला अलैकुम ए नबी जो तुम पर नाजिल किया गया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या नाजिल हुआ था? कुरान नाजिल हुआ था। मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, वला यज़ीदन्ना कसीरम मिनहुम और अलबत्ता ज़रूर ज़्यादा कर देगा उनमें से कसीर लोगों पे, मा उनजिला इलाइका मिन रब्बिका जो तेरे रब ने तो पे नाजिल किया, तुग़यानन व कुफ्रा उनकी तुग़यानी मतलब उनकी शरारतों में और उनके कुफर को और ज़्यादा कर देगा। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं, फला तअसा अलल कौमिल काफिरीन तो तुम काफिर कौम पे कोई अफसोस ना करो क्योंकि ये वो करेंगे ही। और फिर ये जो आयत आई है ना सूरत बकरा की 62 आयत, दोबारा से एग्जैक्टली सवाए इसके के साबिन का लफ्ज़ वहाँ पे बाद में है, तीसरे नंबर पे है, यहाँ पे दूसरे नंबर पे है। और इससे फ़ौरन ही बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं, इन्नल लज़ीना आमनू वल लज़ीना हादू वस्साबीना वन नसारा मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी व अमला सालिहन फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून।
तो आपको समझ आ गई है ना इस बात की। सेम आया अल्लाह सुब्हान ताला आगे जाके बयान कर रहे हैं सूरत माइदा में, और उसकी डिटेल भी बता रहे हैं कि उसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि जो वमा उन्ज़िला अलैकुम मिन रब्बिकुम, जब तक वो उस पे बिलीव नहीं करते जो आप पे नाजिल किया गया, तो वो किसी चीज़ पे लस्ता अला शैइन, कि वो किसी चीज़ पर नहीं है। इसके अलावा अब आप देखिए एक और आयत सूरत निसा की आयत नंबर 150। अब आप उसमें भी देखिए कि इसी आयत की मोर डिटेल आती है कि इन्नल्लज़ीना कफरू, इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग यकफुरूना जो इनकार करते हैं बिल्लाही अल्लाह व रसूलिही और उसके रसूलों का, वो युरीदूना और वो चाहते हैं, मतलब जो लोग इनकार कर रहे हैं, अन युफरिकू बैनल्लाह व रसूलिही, कि वो अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान तफरका कर दे, मीन्स कि कुछ को माने कुछ को ना माने। व यकूलूना और वो ये कहते हैं नुमिनु बिबादिन व नुकफ्फिरु बिबाद, कि हम कुछ पर ईमान लाते हैं और कुछ को हम नहीं मानते। यही बात आ जाती है ना कि वो अपने नबी पे यकीन रखते हैं, वो मूसा तक मानते हैं, जो यहूदी हैं जो ईसाई हैं वो ईसा तक मानते हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। तो यहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला एक्सप्लेन करे व यकूलूना नुमिनु बिबादिन व नुकफ्फिरु बाद, कि वो कुछ का यकीन रखते हैं कुछ के इनकार करते हैं। व युरीदूना, वो चाहते हैं अन यत्तखिज़ू बैन ज़ालिका सबीला, कि वो ये चाहते हैं कि इसके दरमियान में कोई रास्ता बना लें आराम से। उलाइका हुमुल काफिरून हक्का, और बेशक यही लोग पक्के काफिर हैं। अब कहाँ जाएंगे वो आयत लेके, वअतदना लिल काफिरीना अज़ाबन महीना, और बेशक हमने काफिरों के लिए दर्दनाक जिल्लत वाला अजाब तैयार किया हुआ है। अब आप एक और आयत से लीजिए कि सूरत बकरा की आयत नंबर, वापस आप देखिए सूरत बकरा की आयत नंबर 40-41 जो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं। सूरत आल इमरान की आप सूरत बकरा की आयत नंबर 40-41 जो पढ़ चुके हैं आप वो भी देखिएगा इसी रेफरेंस में। सूरत आल इमरान की आयत नंबर 85 में यहाँ पे अभी बयान करती हूँ, वमन यब्तगी, और जो कोई तलाश करता है गैरिल इस्लाम दीनन, दीन इस्लाम के अलावा, ये बहुत स्ट्रॉन्ग आया है, वमन यब्तगी गैरिल इस्लाम दीनन, और जो इस्लाम के अलावा कोई और दीन तलाश करते हैं, फलन युक़बलो मिन्हु, तो ये हरगिज़ नहीं कबूल किया जाएगा उससे, वह हुवा फिल आखिरात मिनल खासिरीन, और वो आखिरत में खिसारा पाने वालों में से हो जाएगा। तो फिर हम इस आयत को, जो लोग इतनी दलील बनाते हैं ना इस आयत को कि नहीं जी सारे बस अल्लाह ताला ने तो नेक काम देखने सारे माफ़ हो जाएंगे, नहीं, जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनकी इस बात पे कि वो हमारे नबी आखिरी नबी हैं हमारा यकीन नहीं होगा, हम कुरान पे यकीन नहीं रखते, अल्लाह ताला कुछ कबूल नहीं करेगा। और इस आयत में ख़ास तौर पर अल्लाह ताला ने जो सिफारिश की जड़ जो होती है ना वो काट के रखती है, और इसकी रीज़न ये है कि देखिए आप इस आयत को इस तरह से पढ़ें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वो लोग क्योंकि यहूदी हुए इसलिए कि वो यहूदी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नहीं बनाया, जब से दुनिया बनी है इस्लाम एक ही मज़हब है। यहूदी वो खुद हुए थे, नसारा वो खुद हुए थे, और वल्लज़ीना आमनू जो लोग ईमान लाए, और जो यहूदी हुए। देखे कितनी गहराई है इस बात में भी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला इधर ये भी फरमा रहे हैं कि जो लोग भी मुसलमान हुए, यहूदी हुए, नसारा हुए, साबी हुए, उससे कोई फर्क नहीं होता कि वो क्या है, लेकिन जब तक वो नेक अमल नहीं करते, अल्लाह पे और आखिरत पे यकीन नहीं रखते, कोई उनकी सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी। क्योंकि यहूदी देखें उनमें यही होता था, उनके अभी भी ये है कि आप बॉर्न यहूदी हो सकते हैं, आप कन्वर्ट नहीं हो सकते। जैसे मुसलमानों में हम तबलीग करते हैं, हम कन्वर्जन करते हैं, लेकिन इनमें ऐसा नहीं होता। वो क्या सोचते हैं कि हम लोग पैदाइशी यहूदी हैं, और क्योंकि हम फेवरेट कौम है अल्लाह ताला की, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अपनी निस्बत भी जोड़ते हैं, और वो कहते हैं कि हम तो बख्शे जाएंगे। यहाँ पे अल्लाह ताला ने कहा कि कोई बख्शा नहीं जाएगा। नसारा जैसे वो कहते हैं कि हज़रत ईसा हमारे लिए सूली पे चढ़ गया, अब हमारे गुनाहों का कफ़ारा हो गया, अल्लाह ताला ने रद्द कर दिया। हम क्या कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंशाल्लाह हम गुनाह करते हैं जो कोई बात नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बख्शा देंगे आखिरत में। ये पूरी आयत में एक्चुअली ये सिफारिश का बहुत बड़ा रद्द है। हमें इस चीज़ को बहुत सोच समझ के देखना चाहिए कि जब देखें, हम अक्सर आपने ये देखा होगा कि लोग बैत लेते हैं, और वो बैत लेने में क्या होता है कि जी वो बैत ली, उसकी ली, उसने किया, वो एक चेन की तरह चलती जाती है चीज़ कि वो जो हम जिनकी हमने बैत ली है वो हमें बख्शा देंगे, वो हमें हमारी अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने कर लेंगे बात जाके। ऐसा कुछ नहीं है, कोई बख्शाएगा नहीं, क्योंकि आखिरत में हमारे अपने अमल जो है ना वही सिर्फ हमारे काम आएंगे।
اور یہ بہت جب میں یہ پڑھ رہی تھی نا تو ہمارے استادوں نے اس کو اتنی مشکل سے، انہوں نے کہا کہ پلیز یہ آیت یاد کر لے، کیونکہ آپ کے سامنے یہ بار بار ایسی بات آئے گی جب آپ طالب علم بن جاتے ہیں، جب آپ قرآن سیکھتے ہیں اور لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ اس کا علم لے رہے ہیں، تو وہ یہ آیت آپ کے سامنے لے کے آئیں گے اور آپ کے پاس اس کا جواب ہونا چاہیے، اور جواب آپ پورا سورۃ عبائدہ کی آیت نمبر آپ 68 آپ رٹا لگا لیں اس آیت کو کہ آپ نے اس کے جواب میں یہ آیت دینی ہے، کیونکہ ایگزیکٹلی سیم ورڈز اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ بیان کر دیے اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی بیان کر دیا ہے۔ تو انشاءاللہ اسی طرح سے قرآن سیکھنے کا یہی تو ایک فائدہ ہوتا ہے کہ جب ہم سیکھتے ہیں ہمیں احساس ہوتا ہے کہ یہ چیزیں تو ہمیں پہلے پتہ ہی نہیں تھی، جب ہمیں پتہ لگتی ہیں تو ہمیں بہت اچھا بھی لگتا ہے۔ اور پھر نیکسٹ آیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بنی اسرائیل کا ایک اور واقعہ بیان کر رہے ہیں، وَإِذْ جب اخذنا لیا ہم نے میثاقکم پکا عہد تم سے، اور رفعنا اور بلند کیا ہم نے فوقکم تمہارے اوپر طور خذو تم سب پکڑو ما جو آتیناکم جو دیا نا ہم نے تم کو بقوتن مضبوطی سے، وذکرو اور یاد کرو ما جو فیہ اس میں ہے، لعلکم تاکہ تم تتقون تاکہ تم سب بچ جاؤ۔ اب دیکھیے یہاں پہ پھر بنی اسرائیل کی ایک اور بات آ گئی، اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار بتا رہے ہیں کہ وہ جو قوم اللہ کی چنی ہوئی قوم تھی، جیسے ہم آج کہتے ہیں نا کہ مسلمان اللہ سبحانہ تعالیٰ کی چنی ہوئی قوم ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بار بار دیکھو کہ ان پہ کتنے اللہ کے کرم ہوتے تھے اور وہ بار بار پھر کیا حرکت کرتے تھے۔ یہاں پہ یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام تورا لے کے آتے ہیں، آپ کو وادی طی کا واقعہ میں سنا چکی ہوں، انشاءاللہ آپ کو بار بار یہ واقعہ آتا رہے گا کیونکہ 10 رکوع تک یہی واقعہ چلتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام تورا لے کے آتے ہیں، آ کے لوگوں کو جب بتاتے ہیں کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم ہے اس میں، اور اس طرح سے اللہ نے یہ احکامات مسلمانوں کے لیے جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے ان کے لیے دیے ہیں۔ اب انہوں نے کہنا شروع کیا یہ تو بڑے مشکل حکم ہے، ہم کچھ کو مانیں گے کچھ کو نہیں مانیں گے، یہ تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ یاد ہے میں نے وہ واقعہ بھی بتایا تھا کہ وہ کوہ طور پہ اپنے لوگوں کو لے کے گئے تھے اور وہاں پہ جا کے انہوں نے کیا کیا تھا۔ تو یہ سارا واقعہ بیان کرتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جب آیا تو ایکچولی کیا ہوا کہ 2 پہاڑوں کے درمیان ایک وادی تھی، کہتے ہیں اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام ان پہ تورا کے حکم ان کو سنا رہے تھے اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ مشکل ہے، تو وہ 2 پہاڑ جو ہے نا وہ کہتے ہیں اتنی زور سے لرزے جیسے ایسا تھا کہ وہ ان کے اوپر گر ہی جائیں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایکچولی یہ ایک معجزہ تھا جو ان کو دکھایا گیا، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں خذو ما آتیناکم کہ پکڑو اس کو جو میں نے تمہیں دیا ہے۔ اور یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اب دیکھیے ہم تو پڑھتے ہیں نا قرآن میں کہ لا اکراہ فی الدین، کتنی دفعہ ہم پڑھتے ہیں کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں، تو پھر یہاں پہ کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ زبردستی کر رہے ہیں بنی اسرائیل کے ساتھ؟ سوچنے کی بات ہے نا۔ اب آپ یہ بھی دیکھ لیجئے، غور کیجئے اس بات کو کہ بنی اسرائیل پہ سختی اس لیے کریں کہ وہ مسلمان ہو چکے تھے، وہ ابھی کنورٹ نہیں، وہ ایسا نہیں تھا کہ وہ ابھی ہو رہے ہیں اور ان کو دعوت دی جا رہی ہے ادھر آنے کے لیے۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے دریا کو 2 حصے ٹکڑے میں ہوتے ہوئے دیکھا تھا، یہ وہ لوگ تھے جن کو کوہ طور پہ جاتے ہوئے حضرت موسیٰ کو دیکھا تھا، ان کے اوپر کوئی وادی طی میں جو بادل کے سائے آئے تھے، جو من و سلوى آیا تھا، یہ دیکھ چکے ہوئے تھے وہ لوگ۔ تو انہی لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے جب آپ دین کے اندر آ جاتے ہیں نا، جب آپ کلمہ پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد اگر آپ نہیں مانتے تو پھر حدیں بھی لگتی ہیں نا، پھر تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب بھی آتا ہے۔ پھر تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنی مرضی سے ہاں میں مسلمان ہوں، میرا دل چاہے گا میں یہ کروں گی، میرا دل نہیں چاہے گا میں وہ نہیں کروں گی، پھر ہم فاسق ہو جائیں گے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ۔ پھر تو ادھر جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نا کہ خذو ما آتیناکم کہ وہ پکڑو جو میں نے تمہیں دیا بقوت مضبوطی سے، اور بس کرو اور یاد کرو۔ اور شروع میں دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کون سا عہد لیا تھا، اللہ تعالیٰ یہاں پہ کس عہد کی بات کر رہے ہیں بنی اسرائیل کے ساتھ، ان سے جو عہد لیا تھا، یاد ہے کیا لیا تھا کہ جو نبی تمہارے بعد آئے گا اس کو انہوں نے پیروی کرنی ہے۔ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسے اپنے سگے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، پھر بھی وہ انکار کر رہے تھے نا۔ تو اللہ تعالیٰ اپنا عہد ان کو یاد کروا رہے ہیں۔ آپ ذرا سوچئے کہ ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کیا عہد لیا ہے۔ ایک تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نا، وہ تو ہم بورن مسلمان ہیں۔ ہم یہ بھی سوچتے ہیں کہ ہم نے منہ سے پڑھ کے ایسا ہم مسلمان نہیں ہو، جو کنورٹ ہوتے ہیں وہ پڑھتے ہیں، ہم تو بس بورن مسلمان ہیں۔ لیکن آپ کو اپنا ایک اور عہد یاد کرواتی ہوں واپس کہ ہم ہر نماز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جو عہد کرتے ہیں نا، ایاک نعبد و ایاک نستعین،
اے اللہ ہم صرف اور صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. یہ عہد ہے جو ایک بندہ اپنے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دن میں 19 بار کرتا ہے. اگر آپ صرف فرض نمازوں کو دیکھ لیں اور صبح کی 2 سنت اس میں شامل کر لیں تو باقی تو آپ چھوڑ دیں, باقی کی بھی انشاءاللہ وہ تو ہم پڑھتے ہی ہیں. اور اتنا پکا عہد کر کے یہاں پہ کیا کیا تھا انہوں نے, عہد توڑنے کی بات تھی نا, تھوڑے سے ڈاواں ڈول ہوئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے کوہ طور کا پہاڑ ان کے اوپر لا دیا تھا. اور ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کرم ہے ہم پہ کہ ہمارے اوپر کوئی ایسی چیز نہیں آتی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جو چھوٹی موٹی چیزیں آ رہی ہوتی, کہیں زلزلہ آ رہا ہے, کہیں سیلاب آ رہا ہے, وہ تو بڑے پیمانے پہ ہے نا. آپ چھوٹی چھوٹی دیکھیے, گھروں میں چھوٹی چھوٹی پرابلمز دیکھیے, بیماریاں دیکھیے, آزمائشیں دیکھیے. آپ دیکھیے یہ کیوں ہمارے پہ آ رہی ہیں. ہم تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں, ہم اللہ کے اتنے, ہم تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے بندے, پھر کہاں پہ غلطی ہو جاتی ہے, یہ دیکھنے کی بات ہے. اب میں نے پہلے بھی آپ سے مینشن کیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب بھی میرا بندہ میری نافرمانی کرتا ہے, باقی سزائیں تو ایک سائڈ پہ کر دیجئے, صرف اس کی سب سے چھوٹی سزا یہ ہوتی ہے کہ اس کے ماتحت لوگ جو کہ ہماری اولاد ہے نا, اور اس کے کاروبار میں جیسے اگر بزنس ہے تو لوگ ہیں, اگر جس طرح بھی اس کے ماتحت لوگوں کو اللہ تعالیٰ ان کے نافرمان کر دیتا ہے. یہ بڑی ڈرنے والی بات ہے. ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ ہم کون سا عہد ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جو کیا, جو ہم سے بار بار ٹوٹتا ہے. لیکن اس میں دیکھیں مزے کی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر توبہ کے دروازے بھی تو کھول دیے ہیں. سارا وقت ہے گناہ ہوتا ہے, اللہ توبہ استغفار, اللہ میاں اب نہیں کریں گے, اور اب بالکل ہی نہیں کریں گے, پکا عہد کر لیتے. میثاق پکا عہد ہوتا ہے نا, پکا عہد کر لیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتوں کی بارشیں نازل ہو جاتی ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہتے آتا نا بقوتن وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, اور تم یاد کرو, اور تم یاد کرو کس چیز کو یاد کرو. دیکھیں تتقون مینس تقوی, بچانا. اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار کیوں بچا رہا ہے, اس لیے کہ دنیا کی زندگی تو بالکل کچھ نہیں ہے نا. اللہ تعالیٰ کے نزدیک تو مچھر کے وہ کہتے ہیں نا پیر کے اوپر جو ایک چھوٹی سی پیراسائٹ ہوتا ہے, اس کی حقیقت بھی نہیں. اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ بالکل اللہ کے پاس کوئی اس کی حقیقت نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دنیا کی زندگی میں تم اتنے مگن ہو گئے ہو کہ تم ایسے کام کر لیتے ہو کہ آخرت میں جا کے تمہیں سزا ملے گی, اور وہ سزا کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. بیکاز اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمان ہے, رحیم ہے, وہ نہیں چاہتے کہ اس کا بندے پہ کوئی عذاب آئے یا وہ تکلیف میں ہو. اسی لیے اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بندے کو چھوٹی چھوٹی تکلیفیں دیتے ہیں کہ کسی طرح سے مڑ آئے واپس. اور ہوتا بھی یہ ہے کہ جب بھی کبھی ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی تکلیف ہوتی ہے تو ہمیں کیا ہوتا ہے, فوراً ہم جائے نماز پہ بیٹھ جاتے ہیں. یہ بڑی اچھی بات ہے الحمدللہ. کہتے ہیں کہ جب بھی کبھی کوئی تکلیف آتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یاد آتے ہیں, لیکن خوشیوں میں جو اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتا ہے نا, اللہ تعالیٰ ان کو غموں میں بھی یاد رکھتے ہیں. یہ دیکھ, یہ بات آپ لکھ لے کہیں پہ کہ جب خوشیوں میں ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہیں. کہتے ہیں نا کہ خوشیوں کا صبر بڑا مشکل ہے. وہ کیوں کہتے ہیں, کیونکہ غم میں تو صبر ہوتا ہے, چلو جی کہتے ہیں رو دھو کے کہتے ہیں جی اب تو کچھ ہونا نہیں, اب کیا کر سکتے, ہمارے ہاتھ میں تو کچھ نہیں, صبر کر لو. لیکن خوشیوں کا صبر کیا ہے, کیونکہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی نعمتوں سے بندے کو نوازتا ہے نا, تو وہ بندہ اللہ کو ہی بھول جاتا ہے. پھر ہم وہ مستی مذاق, وہ ناچ گانا, وہ ڈھول دھماکہ کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس چیز سے منع کیا ہم وہ کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. تو یہ صبر ہے خوشیوں میں کہ جب ہمیں اللہ تعالیٰ, اور وہ اللہ تعالیٰ نے وہ بھی قرآن میں ہمیں سکھا دیا اس کا طریقہ کہ جب آپ کو خوشیاں ملتی ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے. آپ کو یاد ہے وہ آیت جس میں انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اب تم نے اگر وہ من و سلوہ والی جو تھی کہ ہم نے من و سلوہ سے ہم تنگ آ گئے ہیں, اب ہم نے نہیں کھانا, تو ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اچھا جاؤ اس شہر کو مصر کو فتح کرو, اور جب تم اندر جاؤ گے فتح کرنے کے بعد, کیونکہ خوشی ہے نا, اللہ کی نعمت ہے کہ پورا ملک فتح ہو جاتا ہے, ان کو واپس بیت المقدس میں جانے کا موقع مل جاتا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں پہ طریقہ بھی بتا رہے ہیں کہ جب تم بیت المقدس میں جاؤ گے تو کیا کرنا, سجدہ کرتے ہوئے, شکر کرتے ہوئے تم اس راستے میں, اس دروازے کے اندر داخل ہونا. ہم کیا کرتے ہیں, خوشی ملتی ہے تو ہم بھول جاتے ہیں یہ ساری چیزیں. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ جس وقت ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی, دیکھیں شکر کا سجدہ ہے, شکر کے نفل نہیں ہوتے, رائٹ. جہاں بھی جس اللہ کی نعمتیں تو 24 گھنٹے بارشوں کی طرح ہم پہ نازل ہو رہی ہوتی,
तो जिस वक्त आपको याद आ जाए, आप चेयर पे बैठे हैं वहीं सर नीचे कर दें ऐसे, सुभान अल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आज आपका सजदा कबूल हो जाएगा इंशाल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला को बहुत अच्छा लगता है जब उसका बंदा उसका शुक्र अदा करता है। अब देखिए, शुक्र अदा करने के लिए तो हमें भी जब भी कोई हमारा थैंक यू कहता है तो अच्छा ही लगता है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की फेवरेट लफ्ज़ों में है जब हम सुभान अल्लाह व बिहम्दिही कहते हैं। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही पूरे मीज़ान को भर देता है। तो अल्लाह का शुक्र है ना। तो यहाँ भी अल्लाह ताला बार बार जो जिक्र करते हैं, वज़्कुरू मा फीही, जो इस तौरा में और जो ज़बूर में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो बयान किया, जो अहकामात हैं और जो अल्लाह ताला की तस्बीहात हैं, वो वज़्कुरू मा फीही लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम बच जाओ, क्योंकि आखिरत में बचने का और कोई तरीका नहीं है। अब फिर इसके बाद आयत नंबर 64 में अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं, सुम्मा, फिर तवल्लई तुम फिर गए, मिम बाद ज़ालिका, इसके बाद, फा पस लौला, अगर ना फद्लुल्लाही, अल्लाह का फजल होता, अलैकुम, तुम पर, वाह और रहमतुहु, और उसकी रहमत, लकुन तुम, तो अलबत्ता तुम ज़रूर मिनल खासिरीन, खसारा पाने वालों में से हो जाते। अब देखिए दोबारा से, अब फिर वो यही कर रहे हैं और अल्लाह ताला ने कोई तूर का पहाड़ उनके ऊपर आके खड़ा कर दिया कि पकड़ो इसको, और कहते हैं कि उसके बाद वो फिर से ठीक हो गए, उन्होंने इस्तग़फ़ार किया, फिर थोड़ी देर के बाद फिर से वो बदल के तवल्लई तुम ना, तवल्लई तुम के बाद होता है कि फिर जाना, कि पहले वो जिस हालत में थे उसमें से फिर गए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं वो फिर से फिर जाते हैं। अब फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे होते कि उनकी सज़ा पे एकदम से पकड़ लेते ना, तो फिर उनकी सज़ा, फिर तो वो तबाह हो जाते उस कौम की तरह जैसे कौम नूह के साथ हुआ था, कौम लूत के साथ हुआ था, राइट। तो अल्लाह ताला बार बार मौके दे रहा है। फिर वो कहते हैं अगर मेरा फजल ना होता, अगर मैं तुम्हें वक्त ना देता, तो फिर तुम खासरीन में से हो जाते। और वक्त देना भी देखिए कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम कभी किसी को बहुत तरक्की करता देखते हैं ना, हम कहते हैं कि या अल्लाह, ये तो लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला को मानते भी नहीं हैं, ये तो कहते हैं हम मुसलमान हैं लेकिन इनकी कोई हरकत भी मुसलमान जैसी नहीं, फिर भी अल्लाह ताला इनको नवाजता जा रहा है, ये क्या है। तो ये आयत देख लीजिए, अल्लाह ताला फिर भी कहते हैं कि मैं मौका देता हूँ बंदे को, और ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की बड़ी रहमत होती है, क्योंकि वो इंतज़ार में है कि मेरा बंदा वापस मेरी तरफ पलट आए और वो माफ़ी मांग ले, ताकि आखिरत का दिन जो कि हक है, क़यामत का दिन हक है ना, तो उस दिन के डर से अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मेरे बंदा तकलीफ़ में आ जाएगा। ये अल्लाह ताला की मोहब्बत की इंतहा है इसमें। और इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट आया में, वाह और लक़द, अलबत्ता, अलिम तुम जान चुके हो, अल्लज़ीना, उन लोगों को जिन्होंने, एतदू, ज़्यादती की, मिनकुम, तुम में से, फिर सब्ती, हफ्ते के दिन में, फ़कुलना, तो कहा हमने, ला, उनको लिए, हम उनके, कुनो, हो जाओ, किरदतन, बंदर, खासिइन, ज़लीलो ख्वार। अब यहाँ पे एक और वाक़या अल्लाह सुब्हानहू तआला बयान कर रहे हैं। आप देखिए कि ऐसे लगता है कि वाक़े पे एक बात के बाद दूसरी के बाद तीसरी अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं कि कितने अल्लाह के करम, और उनकी देखे बार बार उनका बहकना, बार बार उनके गलत काम करना। और इन्हीं सब आयात से आपने अपने आप को देखना है कि एज अ मुसलमान हम क्या करें। आज देखिए हम किस मुकाम पे हैं, मुसलमानों का नाम, उनकी इज्जत किस जगह पे है। मैं अपने मुंह से कुछ नहीं कहना चाहती हूँ, दिल ही नहीं चाहता, दिल फटता है ऐसी बात कह के कि आज हम लोग जो दुनिया के सामने हमारा जो मुकाम है ना, उसकी वजह क्या है। ये सारी वो आयात जो आप बनी इसराइल के लिए पढ़ रहे हैं ना, आप अपने ऊपर रख के ज़रा देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि और यकीनन, अलबत्ता, जान चुके हो तुम कि वो लोग जिन्होंने ज़्यादती की हफ्ते के बारे में। हफ्ता क्या था, इसकी जो डिटेल है इंशाल्लाह सूरत आराफ में आएगी। एक्चुअली क्या था कि हफ्ते का दिन इसलिए इनको मना किया गया था कि वो मछलियाँ नहीं पकड़ेंगे इनको, क्योंकि वो इबादत का दिन था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनी इसराइल के लिए हफ्ते का दिन जो है वो ख़ास करके ये रखा हुआ था कि जैसे आप देख लें कि जुम्मे के दिन मगरिब का टाइम एंड हफ्ते का मगरिब का टाइम, तो 24 घंटे बन जाते हैं ना। ये 24 घंटे बनी इसराइल के लिए सिर्फ इबादत के लिए थे।
کہ انہوں نے اللہ کی عبادت کرنی ہے. اور ان کا کام کیا ہوتا تھا, کیونکہ ساحل کے اوپر تھے تو یہ مچھلیاں پکڑتے تھے, یہ ان کا کاروبار تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیسیکلی ان کو کاروبار کرنے سے اس ایک دن منع کر دیا کہ یہ دن تمہارا کاروبار کا نہیں ہے. اب یہ کرتے کیا تھے, یہ آیت پڑھتے ہوئے مجھے آنیسٹلی حیرت ہوتی کہ او مائی گاڈ, ابھی ایک جگہ سے نکلتے تھے تو دوسری جگہ آ جاتے تھے. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب منع کیا, انہوں نے کیا چالاکی کیا کی کہ جمعے والے دن ایک نیٹ لیتے تھے, جیسے آپ نے کبھی فشنگ کرتے کسی کو دیکھا ہے, وہ پانی کے اندر ڈال آتے تھے اور وہ پورا وقت, جیسے وہ پوری ہفتے کے دن وہ نیٹ پانی میں رہتی تھی اور اس کے اندر مچھلیاں آ جاتی تھی, اور وہ سنڈے کو جا کے وہ اس کے اندر مچھلیاں بھری ہوتی تھی وہ نکال لیتے تھے. اور بعض روایات میں ایسا بھی ہے کہ کیونکہ یہ ان کا امتحان بھی تھا نا, تو کہتے ہیں کہ اتنی مچھلیاں آتی تھی کہ ابل ابل کے جیسے پانی سے مچھلیاں نکلتی ہیں, ان کے منہوں میں پانی بھی آتا تھا کہ اتنی مچھلیاں ہیں. تو انہوں نے یہ راستہ کیا نکالا کہ دھوکہ کس کو دے رہے تھے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کو, کہ جی ہم ہفتے کے دن کوئی کاروبار نہیں کرے, ہم تو مچھلیاں نہیں پکڑے, ہم تو سنڈے کو پکڑے مچھلیاں, بے شک اس دن آ گئی ہیں. تو آپ دیکھیے اس بہانے کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عذاب کیا دیا کہ ان کو بندر بنا دیا. اب کہتے ہیں کہ ان کی قوم کے کچھ لوگ ایسے تھے, 3 حصوں میں ہو گئے تھے, کہ کچھ لوگ ایسے تھے جو ان کو منع کرتے تھے, بار بار منع کرتے تھے کہ مت کرو ایسے, مت کرو ایسے, گناہ ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا ہے, لیکن یہ سنتے نہیں تھے. اور ایک قوم وہ تھی جو یہ کہتے تھے کہ بس انہوں نے تو سننی کسی کی نہیں ہے, اب ہم کہہ کے بھی کیا کریں گے. اور ایک وہ لوگ تھے جو کر رہے تھے. اب دیکھیے اپنے آپ پہ ذرا لیجئے کہ اگر کوئی غلط کام کر رہا ہو, فار ایگزامپل کسی نے کچھ ایسے کپڑے پہنے ہیں جو اسلام کے اگینسٹ ہیں, ایک آسان سی ایگزامپل یہی لگتی ہے. کچھ لوگ تو یہ کہیں گے بھئی ہم کیا کریں, وہ اس کی مرضی ہے, اس نے اگر پہنے ہیں تو وہ جواب دہ ہوگی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو. اور کچھ لوگ وہ ہیں جو ایسے والے لوگ تھے جو ان کو منع کر رہے تھے کہ دیکھو یہ غلط بات ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس چیز سے ناراض ہوتے ہیں, مت پکڑو مچھلیاں, مت ایسے کرو, یہ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دینے کی بات ہے. تو کہتے ہیں کہ رات کا ٹائم تھا, جب یہ صبح اٹھے ہیں نا تو پورا 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو گیا تھا وہ شہر. اور یہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ جو تھا یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے میں آیا تھا. انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل بھی میں آپ کو پوری کہانی بھی سناؤں گی کہ ان کے زمانے میں آیا تھا کہ صبح اٹھے تھے تو آدھے لوگ جو ادھر والے تھے اور ایک دیوار بیچ میں آگئی تھی, اور دوسری سائڈ کے لوگ سارے بندر بن گئے تھے. اور کہتے وہ بول نہیں سکتے تھے, اور جب انہوں نے دیکھا تو ان کی آنکھوں سے آنسو نکلتے تھے, کیونکہ وہ بات نہیں کرتے, دے نو کہ ہم پہ عذاب آیا ہے. اور بچے کون لوگ تھے, صرف وہ لوگ بچے تھے جو ان کو منع کرتے تھے, اور جو ان کے ساتھ جو کہتے تھے وہ بھی ان کے ساتھ ہی شامل ہو گئے تھے. وہ کونوا قردۃ خاسئین. اور دیکھیے آج یہ سبت کا دن تھا نا, آج اب دیکھیے جو اہل کتاب ہیں ان میں سے اگر آپ بنی اسرائیل ہیں تو ان کے لیے ہفتے کا دن ہے, اگر کرسچنز ہیں تو وہ سنڈے کو عبادت کا دن کہتے ہیں, وہ پورا دن ان کے لیے عبادت کا دن ہوتا ہے. اب مسلمانوں کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کون سا دن پسند کیا, جمعے کا دن. لیکن دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہم پہ رحمت کتنی ہے کہ ہمارا وقت کم ہو گیا. جمعے کے دن میں آپ دیکھیے کہ ہمارے پاس صرف وہ جو پہلی اذان ہوتی ہے اور جب تک جمعے کا خطبہ ہوتا ہے اور 2 نفل جو 2 فرض ہم پڑھتے ہیں, جمعہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے, اس وقت میں ہم کوئی بھی کسی قسم کا اگر کاروبار بھی کرتے ہیں تو وہ بھی حرام ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ بیع کر رہے ہو نا, جیسے کاروبار میں خرید و فروخت کرتے ہیں, اگر آپ کا معاملہ یہاں تک ہو گیا کہ آپ کی بالکل آپ کی چیز وہ بک رہی تھی, آپ نے پیسے لینے تھے, اذان کی آواز آئی, وہ بیع وہاں پہ کینسل ہو جاتی ہے. آپ جب وہ نماز پڑھ کے واپس آؤ گے تو سودا پھر سے دوبارہ کیا جائے گا. اتنا سخت حکم ہے مسلمانوں کے لیے بھی, اور اتنی جتنا ان کے لیے حکم یہ سخت تھا اتنا ہی مسلمانوں کے لیے ہے. اور بیسیکلی جمعہ تو فرض ہے آدمیوں کے لیے نا, تو ہمارے ہر آدمی کو, میں اللہ کرے انشاءاللہ پڑھتے ہیں, لیکن یوزلی یہ ہوتا ہے کہ جو جاب پہ ہیں, جو اسکول میں ہوتے ہیں. اب تو دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ ہر اسکول میں, اگر آپ کے بچے امریکن اسکول میں بھی ہیں تو وہاں پہ بھی جب آپ اپلیکیشن دیتے ہیں تو آپ کو جمعے کی چھٹی دیتے ہیں, وہ اتنے ٹائم پہ آپ جمعہ پڑھ سکتے ہیں اسکول میں. اگر آپ کسی جاب پہ ہیں یا کاروبار میں ہیں یا کہیں بھی ہیں, آپ اس وقت آپ جو بھی کام کریں کہ وہ اتنا ہی سخت حکم نازل ہے آپ کے اوپر بھی, آپ جمعہ نہیں چھوڑ سکتے. 5 وقت کی نماز تو ڈیفینیٹلی وہ بھی فرض ہے, وہ نہیں چھوڑ سکتے, لیکن جمعے پہ اکثر لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں جی ہم بزی تھے, چلو ہم نے نہیں پڑھا, یا اس طرح سے جمعہ نہیں چھوڑ سکتے ہیں آپ. یہ بہت بڑا حکم ہے. اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَجَعَلْنَاهَا, اور بنا دیا ہم نے
اسے نکالن کہتے ہیں عبرت، بڑی ذلت والی عبرت جس کو کہتے ہیں نا، نکالن عبرت لی واسطے ماں جو بینا یدیہا، جو ان کے سامنے تھے، جو اس وقت لوگ ان کے پاس تھے ان کے لیے، وما خلفہا، اور جو ان کے بعد کے تھے، وموعظۃ، اور وہ نصیحت ہے، اور اس بات میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ آیت بتا رہے ہیں نا، اس میں نصیحت ہے للمتقین، متقیوں کے لیے۔ اب قرآن میں دیکھیں بار بار متقی کا لفظ آتا ہے۔ حضرت عمر سے کسی نے پوچھا کہ متقی کون لوگ ہوتے ہیں؟ اب آپ نے شروع میں پڑھا تھا نا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، اور وہ پوری 5 آیات تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کر دی۔